वेलकम बैक। मस्तूंग धमाके में शोहदा की तादाद 60 हो गई। 70 से ज्यादा अस्पताल में जेरे इलाज हैं। पूरे मस्तूंग पर सोग तारी है। हर घर में मातम है। एक एक घर से 3-3, 4-4 जनाजे निकल रहे हैं। लाशों पर लाशें उठाकर लोगों का सब्र जवाब दे गया। शोहदा को मस्तूंग, सिटी कूचा, कलीरिंदिक समेत दीगर आबाई इलाकों में सुपुर्दे खाक किया गया। सुबह हर घर में सोग का आलम था। कौन किसको दिलासा दे, किससे ताजियत करे। हर घर के 2-2, 3-3 अफराद शहीदों में शामिल हैं। हमारा वालिद साहब भी शहीद हो गया, हमारा मामू शहीद हो गया, उसका बेटा निजामुद्दीन शहीद हो गया। 3 अफराद, एक मेरा भाई है, एक मेरा भतीजा है, एक मेरा भाई का साला है। गुलाम फारूक शहवानी के 2 भांजों समेत 4 रिश्तेदार दहशतगर्दी का निशाना बने। भांजों को फोन पर फोन करते रहे, जवाब नहीं मिला। मैंने अपने भांजे को कॉल किया था, मैं पता था कि ये हर साल 12 रबीउल पे जाता है। उसने कॉल अटेंड नहीं किया, 3-4 दफा कॉल किया नहीं। फिर मैंने उसके भाई को कॉल किया, उसने भी अटेंड नहीं किया। तो मुझे लगा कि जरूर धमाके में शहीद हो गए। मीर अहमद, उनके 2 बेटे और उनके भाई का बेटा यानी 4 शहीद हो गए। 21 साल के गुलाम हुसैन के वालिद बेटे की शहादत पर दुखी तो हैं, लेकिन अकीदत और मोहब्बत ने हौसला दिया। कहते हैं नबी पर 100 बेटे कुर्बान हैं। 2 बेटी थे, ऐसे मेरे तकरीबन 100 बेटी भी होता है मोहम्मद के नाम पे कुर्बान। मस्तूंग खुदकुश हमला इंतजामी नाअहली का नतीजा है। एनी शाहिदीन ने हुकूमत को जिम्मेदार ठहरा दिया। कहा जुलूस की हिफाजत के लिए इंतजामात नहीं किए गए थे। नहीं था गवर्नमेंट डीसी इधर डिस्ट्रिक्ट में नहीं था, लेडीज पुलिस एक 2-3 बंदे थे, एम्बुलेंस में नहीं था। हम लोग का इंतजाम ये बिल्कुल है जो हम लोगों का डीसी डिस्ट्रिक्ट का जिम्मेदार है, सब कुछ उसने मकाना है। अब न एकल हो गया, न एक FC हो गया, न लेवीज हो गया। निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी दहशत गर्दों को घर में घुसकर मारने के दावे कर रहे हैं। हम इनको इनके बिलों से ढूंढेंगे। हमें ये पता है कि वो कहाँ से ऑपरेट हो रहे हैं। हम वहाँ स्ट्राइक करेंगे, हम जाएंगे उनके बिलों में जहाँ वो बिलों में पलते हैं, जो उनके लिए सेफ हेवंस हैं। सबकी नानी एक है, सबको एक जगह से हैंडल किया जा रहा है। रॉ इन सब के पीछे। सूबे की निगरानी के जिम्मेदार निगरान वजीर आला मीर अली मर्दान डोमकी के हकाइक सामने लाने के ज़बानी दावे। CTD इस पे काम कर रही है, बहुत जल्द हकाइक सामने लाए जाएंगे। 1-2 दिन में हकाइक सामने आ जाएंगे। नहीं जी, अभी तक किसी ने कहा। हंगू थाने की मस्जिद में खुदकुश हमले की CCTV फुटेज सामने आ गई। वीडियो में खुदकुश हमला आवरों को मोटरसाइकिल पर थाने की तरफ जाते देखा जा सकता है। गुज़िश्ता रोज खुदकुश धमाके और फायरिंग के नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक, 12 जख्मी हुए थे। वाक़े का मुकदमा थाना CTD कोहाट में दर्ज कर लिया गया है। FIR में इंसदाद दहशतगर्दी समेत मुख्तलिफ दफात शामिल की गई हैं। FIR के मुताबिक 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने थाने पहुंचते ही फायरिंग शुरू कर दी। थाने के गेट पर मौजूद एहलकार ने जवाबी फायरिंग की। दूसरे एहलकार ने मस्जिद में नमाजियों को हमले की इत्तला दी। जवाबी फायरिंग में एक हमला आवर हलाक हुआ, दूसरे ने खुद को धमाके से उड़ा लिया। DNA टेस्ट के लिए हमला आवर के जिस्म के नमूने भी हासिल कर लिए गए हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में आज कमी का इम्कान। निगरा हुकूमत से अवाम ने पहली बार पेट्रोल और डीजल सस्ता होने की उम्मीद बांध ली। जराये का कहना है डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में बेहतरी से पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती हो सकती हैं। निगरा हुकूमत अब तक पेट्रोल डीजल मुसलसल 3 बार महंगा कर चुकी है। 15 अगस्त को पेट्रोल 17.5, डीजल 20 रुपए लीटर महंगा किया गया। 1 सितंबर को पेट्रोल 14 रुपए 91 पैसे, डीजल 18 रुपए 44 पैसे महंगा किया गया। 15 सितंबर को पेट्रोल 26 रुपए, डीजल 17 रुपए 34 पैसे महंगा किया गया। गुज़िश्ता हफ्ते वज़ीर तिजारत गौहर एजाज पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी की नवीद सुना चुके हैं। पेट्रोल तो आज सस्ता होने का इम्कान है, लेकिन ओगरा ने LPG महंगी कर दी। 20 रुपए 86 पैसे फी किलो इजाफे के बाद LPG की नई कीमत 260 रुपए 98 पैसे हो गई। LPG के घरेलू सिलेंडर की कीमत में 246 रुपए 15 पैसे का इजाफा। घरेलू सिलेंडर अब 3079 रुपए 64 पैसे का मिलेगा। ओगरा ने गुज़िश्ता माह भी LPG की फी किलो कीमत में 38 रुपए से जायद का इजाफा किया था। निगरा हुकूमत कोई नया टैक्स नहीं लगाएगी। FBR टैक्स हदफ हासिल करेगा। IMF भी FBR की कारकर्दगी से मुतमईन है। जराये का कहना है IMF का वफ्द अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में पाकिस्तान आएगा। मौजूदा कर्ज प्रोग्राम की दूसरी किस्त के मामले पर मुज़ाकरात का आगाज अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में होने का इम्कान है। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने ऑनलाइन मीटिंग में IMF पर वाज़ेह किया कि निगरा हुकूमत कोई नया टैक्स लगाए बगैर हदफ हासिल करने के लिए पुरअज़्म है। IMF को टैक्स चोरों के खिलाफ हुकूमती इकदाम से आगाह कर दिया गया। अक्टूबर के पहले हफ्ते में मुआशी कारकर्दगी और 3 माह में महसूलात का डाटा पेश किया जाएगा।
اور خبر یہ کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی اہم کامیابی، رواں مالی سال کے پہلے 3 ماہ میں ہدف سے بھی زیادہ ٹیکس اکٹھا کر لیا۔ بات کریں گے، شعیب نظامی ہمارے ساتھ موجود ہیں، بتائیے شعیب۔ جی، ایف بی آئی کے ترجمان افراد قریشی سے بھی ایئر ویئر کا رابطہ ہوا ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو پہلی سرمائی ہے رواں مالی سال کی جولائی سے ستمبر، اس میں 2041 ارب روپے کا ٹیکس جمع ہوا ہے، جبکہ اس کا ہدف جو ہے وہ 1977 ارب روپے تھا، تو جو مقرر ہدف سے تقریباً اس سے 64 ارب روپے زیادہ جمع ہوئے ہیں۔ ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ستمبر کے اندر جو ہے وہ 834 ارب روپے کا ٹیکس جمع ہوا، جبکہ اس کا ہدف جو ہے وہ 799 ارب روپے تھا۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جو اب تک انکم ٹیکس کے گوشوارے ہیں وہ تقریباً 18,90,000 جمع ہو چکے ہیں۔ جی شکریہ آپ کا شعیب۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ سائفر کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی قصوروار ہیں، دونوں کو ٹرائل کر کے سزا دی جائے۔ ایف آئی اے نے چالان عدالت میں جمع کرا دیا۔ سابق وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان ایف آئی اے کے مضبوط گواہ بن گئے۔ سائفر کی وزارت خارجہ سے وزیر اعظم تک پہنچنے کی پوری چین گواہوں میں شامل ہے۔ سائفر کیس میں ایف آئی اے نے چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو قصوروار قرار دے دیا۔ وفاقی تحقیقاتی ادارے نے چالان آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت قائم خصوصی عدالت میں جمع کرا دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی اور سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو ٹرائل کے بعد سزا دینے کی استدعا۔ ذرائع کا کہنا ہے ملزمان کی فہرست میں سابق وفاقی وزیر اسد عمر شامل نہیں۔ سابق وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان ایف آئی اے کے مضبوط گواہ بن گئے۔ اعظم خان کا 161 اور 164 کا بیان چالان کے ساتھ منسلک کیا گیا ہے۔ ایف آئی اے نے چالان میں کہا چیئرمین پی ٹی آئی نے سائفر اپنے پاس رکھا اور اسٹیٹ سیکرٹ کا غلط استعمال کیا۔ سائفر کی کاپی چیئرمین پی ٹی آئی کے پاس پہنچی جو واپس نہیں کی گئی۔ ایف آئی اے نے 28 گواہوں کی لسٹ چالان کے ساتھ عدالت میں جمع کرائی۔ سابق سیکرٹری خارجہ اسد مجید، سہیل محمود اور ایڈیشنل سیکرٹری خارجہ فیصل نیاز ترمیزی بھی ایف آئی اے کے گواہوں میں شامل ہیں۔ ذرائع کے مطابق سائفر کی وزارت خارجہ سے لے کر وزیر اعظم کے پاس پہنچنے تک کی پوری چین گواہوں میں شامل ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل میں سی کلاس دی گئی ہے۔ واک کرنے، سیل سے باہر نکلنے کی بھی اجازت نہیں، ذہنی اذیت دی جا رہی ہے۔ وکیل نعیم حیدر پنجوتا کہتے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی کو سائفر کیس میں جلد سزا سنانا چاہتے ہیں۔ بدنیتی ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی الیکشن میں حصہ نہ لے سکیں، جیل میں رکھا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیر کو درخواست لے کر جائیں گے۔ آپ کو جیل میں سی کلاس میں رکھا گیا ہے، چھوٹے سے سیل میں قید کیا گیا ہے، واک کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ سائفر کیس کے اندر اوپن ٹرائل کیا جانا چاہیے، کیوں ان کیمرہ پروسیڈنگز کی جا رہی ہیں؟ 2 مہینے کے بعد یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ خان صاحب کو اڈیالہ جیل شفٹ کیا جائے۔ بدنیتی یہ تھی کہ ان کیمرہ پروسیڈنگ کر کے اور خان صاحب کو جلدی سے جلدی اس کیس میں سزا دی جائے تاکہ خان صاحب کو اس الیکشن میں جیل کے اندر ہی رکھا جائے اور خان صاحب الیکشن میں پارٹیسپیٹ نہ کر سکے۔ ملٹی طور پر ٹارچر ہے، ان کی جان کو شدید خدشہ ہے۔ محفوظ کھانے کے حوالے سے ہماری جو درخواست تھی اسٹل پینڈنگ ہے۔ ہم اس معاملے کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں منڈے کے لیے لے کر جا رہے ہیں۔ مخالفین کو یو ٹرن کا تانا دینے والے اپنے بیانیے سے مکر گئے۔ پہلے نون لیگ کا ووٹ کو عزت دو کا نعرہ قصہ پاری نہ بنا، پھر احتساب کا بیانیہ بھی بدل گیا۔ باجوہ اور فیض کے احتساب کا مطالبہ دم توڑ گیا، معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا گیا۔ جیسے جیسے نواز شریف کی وطن واپسی قریب آ رہی ہے، لیگی قیادت مٹی پاؤ فارمولے پر کام میں تیزی لا رہی ہے۔ اور آپ کا تو 1 منٹ میں احتساب ہوتا ہے، جس کے پیچھے جنرل باجوہ اور جنرل فیض میڈیا کے سامنے انہوں نے کہا تک میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ آپ کہہ رہے ہیں احتساب ہوگا باجوہ صاحب؟ میں نے تو نہیں کہا۔ نون لیگ کا ووٹ کو عزت دو کے بعد احتساب کا بیانیہ بھی بدل گیا۔ جیسے جیسے نواز شریف کی وطن واپسی کی تاریخ قریب آ رہی ہے، احتساب کی ڈیمانڈ پیچھے جا رہی ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، آپ نے ہماری اچھی بھلی چلتی حکومت کو رخصت کروایا اور ملک و قوم کو اپنی خواہشات کی بھینٹ چڑھایا۔ جنرل باجوہ صاحب، جواب آپ کو ہی دینا پڑے گا۔ آپ کو ہمارا سسٹم کیا اس قابل ہے کہ ان لوگوں کا بھی احتساب کرے؟ میرا اور آپ کا تو 1 منٹ میں احتساب ہوتا ہے، اس کے پیچھے جنرل باجوہ اور جنرل فیض انصاف کے کٹہرے میں لانے کی باتیں کرنے والے خاموش ہیں۔
2017 کے کرداروں کو بے نقاب کرنا پڑے گا، ان پہ مٹی ڈالنے سے گزارا نہیں ہوگا۔ شہباز شریف کی لندن اچانک انٹری کیا ہوئی؟ احتساب احتساب کرنے والے مٹی پاؤ کا نعرہ لگانے لگے۔ جتنے قصوروار جنرل فیض ہیں اتنے ہی قصوروار جنرل باجوہ ہیں۔ ہم تو اپنے ساتھ ہونے والے سلوک کا کسی طور پر بھی ڈیمانڈ نہیں کر رہے کہ ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ انتقام کی گونج نہیں، اب غلطیوں کا اعتراف ہے۔ فیصلہ جو ہم نے کیا تو اس فیصلے کے بعد میں جو اثرات مرتب ہوئے، اب بعض چیزیں جو ہیں وہ نظر اور طرح سے آ رہی ہوتی ہیں لیکن ان کے امپلائڈ جو اثرات ہوتے ہیں وہ کچھ اور طرح سے ہوتے ہیں۔ غلطی تھی، بالکل غلطی۔ یہ سب محسوس کرتے ہیں کہ یہ فیصلہ غلط تھا۔ لیگی رہنما محمد زبیر بھی ماضی بھلا کر آگے بڑھنے کی بات کر رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں احتساب ہوگا باجوہ صاحب کا؟ میں نے تو نہیں کہا، میں نے کہا ہے کہ ڈبیٹ کا حصہ۔ اسحاق ڈار بھی نون لیگ کے یو ٹرن گروپ میں شامل ہو چکے ہیں۔ کہتے ہیں میاں صاحب نے معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا۔ میڈیا کے سامنے انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ آپ ملک کو ٹھیک کرنے میں لگ جائیں یا آپ اپنے انتقام اور ان چیزوں کے سیٹلمنٹ میں لگ جائیں۔ احتساب سے لے کر معاملہ اللہ پر چھوڑنے تک کا سفر نون لیگ کا بیانیہ ہے کیا؟ لیگی قیادت کے بدلتے بیانات پر کارکن گومگو کا شکار۔ شیر افضل مروت نے مار مار کر میرا منہ سجھا دیا۔ لیگی رہنما افنان اللہ نے FIR کٹوا دی۔ افنان اللہ نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ شیر افضل مروت کے تشدد سے وہ بے ہوش ہونے والے تھے۔ اس سے پہلے خود لیگی رہنما اور پروگرام اینکر دعویٰ کر چکے ہیں کہ افنان اللہ نے شیر افضل مروت کو زیادہ مارا۔ افنان اللہ نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ شیر افضل مروت نے انہیں جان سے مارنے کی دھمکی بھی دی۔ شیر افضل مروت نے گرفتاری سے بچنے کے لیے اسلام آباد چھوڑ دیا۔ افنان اللہ نے درخواست میں دعویٰ کیا کہ شیر افضل مروت نے انہیں تھپڑ پر تھپڑ مارے، یہاں تک کہ وہ زمین پر گر کر بے ہوش ہونے والے ہو گئے۔ مار پیٹ سے چہرہ سوج گیا اور سر بھی زخمی ہوا۔ یہ یہودی کا بچہ ہے، خاندان یہودی ہے، تو یہ بکواس کرنے کی اس کو ضرورت نہیں تھی۔ انہوں نے گالی دی، لہٰذا گالی کا میں نے جواب دیا جو پٹھان دیتے ہیں، گالی کا جواب میں نے جواب دیا جو پٹھان دیتے ہیں۔ بس آپ کونے میں نیچے گر گئے تھے، اس کے بعد افنان اللہ صاحب ان کے اوپر چڑھ گئے تھے، انہوں نے اپنا گھٹنا ان کے سینے پر رکھا ہوا تھا اور ان کو مکے مارے کیا کہ گرفتاری سے بچنے کے لیے اسلام آباد چھوڑ دیا ہے، ہر قسم کے جبر کے مقابلے کے لیے تیار ہوں۔ مظفر آباد میں بجلی بلوں کے ستائے شہریوں کا احتجاج، پولیس ٹوٹ پڑی، لاٹھی چارج کیا، شیلنگ پتھراؤ، DSP زخمی، کئی مظاہرین گرفتار۔ ان سے مذاکرات جاری تھے کہ اسی دوران جو احتجاج کرنے والے تھے ان کے اندر سے سوٹیوں کا استعمال، پتھر اور بوتلوں کا استعمال شروع ہو گیا، ان سے پولیس اہلکار بھی زخمی ہوئے جن میں خود بھی شامل ہوں۔ مظاہرین کا کہنا ہے انہوں نے گزشتہ رات سے پرامن دھرنا دیا ہوا تھا۔ انتظامیہ اور حکومت کی نااہلی کی وجہ سے ہوا ہے۔ ہمارے جائز مطالبات تھے جس کے لیے ہم پرامن یہاں بیٹھے تھے، اور کل رات سے جو ہے انہوں نے ہمیں تنگ کرنا شروع کیا۔ جب صبح 7:30 بجے انہوں نے ہمارا دھرنا کھیڑا، رات کی انہوں نے گرفتاریاں کی۔ مطالبہ ہے کہ جو لوگ آپ نے ہمارے اریسٹ کیے ہیں ان کو فوری طور پہ آپ ان کو رہا۔ کراچی کے علاقے سوراب گوٹ مدرسے کے قریب فائرنگ، 2 افراد زخمی، کیسر فاروق نامی شخص اسپتال میں دوران علاج دم توڑ گیا۔ واقعے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی، زخمی بچہ مدرسے کا طالب علم ہے۔ مزید تفصیلات حاصل کرتے ہیں ہمارے نمائندے عدنان راجپوت سے۔ جی اپڈیٹ کیجیے۔ ہاں جی بالکل، سوراب گوڑ ایدی سینٹر کے قریب فائرنگ کے واقعے میں 2 افراد زخمی ہوئے تھے جن کی شناخت 12 سالہ عمر فاروق اور 35 سالہ کیسر فاروق کے ناموں سے کی گئی تھی۔ پولیس کا بتانا ہے کہ زخمیوں میں سے ایک شخص دوران علاج دم توڑ گیا ہے جس کی شناخت کیسر فاروق کے نام سے کی گئی ہے۔ طول کیسر پورٹ قاسم کا رہائشی اور آبائی تعلق ڈیرہ اسماعیل خان سے ہے۔ پولیس کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ جائے وقوع سے گولیوں کے کھول شواہد اکٹھے کر لیے ہیں، اطراف کی CCTV فوٹیج بھی حاصل کی جائے اور یہ بھی تحقیقات کی جا رہی ہے کہ مقتول ایدی سینٹر کے قریب کیا کر رہا تھا۔ جی آگے بڑھ کر آپ کو بتائیں کہ کراچی صفائی کے اعتبار سے دنیا کا غافل ترین شہر ہے۔ یہ شہر کسی صورت صاف نہیں۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ مقبول باقر کی زیر صدارت سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا اجلاس، وزیر اعلیٰ کو MD سالڈ ویسٹ مینجمنٹ امتیاز شاہ نے بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ کراچی کا شمار دنیا کے غافل ترین شہروں میں ہوتا ہے۔ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہفتہ وار انسپیکشن کا انتظام ترتیب دے۔ ضلع وسطی میں صفائی کا نظام بالکل ٹھیک نہیں، ہر گلی سڑک میں روزانہ کی بنیاد پر صفائی ہونی چاہیے۔ اجلاس میں KMC کو فوری طور پر میونسپل مجسٹریٹ دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ مجسٹریٹ سڑکوں پر کچرا پھینکنے والے پر جرمانے کا اختیار رکھے گا۔
मेयर कराची मुर्तजा वहाब कहते हैं शहर में कचरे और गंदगी पर वज़ीर आला ने नागवारी का इजहार किया है। जहां गलती कोताही होगी उसको बेहतर करने की कोशिश करेंगे। जमात इस्लामी हमें टैक्स जमा करने नहीं दे रही। मुर्तजा वहाब ने न्यूयॉर्क की बारिश पर भी तबसरा किया। कचरे का एक इशू है। जिस शहर की आबादी आपको एग्जैक्टली ना पता हो उस शहर की प्लानिंग कैसे होगी। तो ये चैलेंजेस हैं। जो अच्छा काम हुआ है उसको चीफ मिनिस्टर साहब ने अप्रिशिएट किया, लेकिन हाँ ये जो डेली बेसिस पर बिलखुसूस डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर जो हमें कचरे के चैलेंजेस हैं उसके ऊपर उन्होंने नागवारी का इजहार किया। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। जहाँ गलती कोताही होगी, कमी होगी, उसको बेहतर करना हम चाहेंगे। हम सब ये चाहते हैं चीजों को बेहतर किया जाए। टैक्स हमें जमात इस्लामी इकट्ठा नहीं करने दे रही, अदालत हमें रोक देती है। 4.5 अरब रुपए की रिकवरी है वो जमात इस्लामी ने रुकवा दी, क्योंकि वो नहीं चाहते कि कराची शहर अपने पैरों पर खड़ा हो। एक तरक्की की साइड है, एक तनकीद की साइड है। मैं अपने आप को तरक्की की साइड पे रखना चाहता हूँ। हम वो बस तंज में फंसे रहते हैं ना कि वो बारिश होती है तो पानी आता है। तो अभी अगर मेयर न्यूयॉर्क का कहेगा ना ये कि भाई वाटर विल कम व्हेन इट रेन्स लाइक दैट, तो आपकी जो कैपेसिटी है उससे ज्यादा बारिश हो जाएगी तो पानी बाहर आएगा। पाक भारत से बड़ा कोई मुकाबला नहीं। भारतीय बोर्ड को जिन्ना गांधी ट्रॉफी की तजवीज दी है। चेयरमैन पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ का ARY न्यूज को खुसूसी इंटरव्यू। दोनों मुल्कों के क्रिकेट ताल्लुकात में बेहतरी आनी चाहिए। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सिख रहनुमाओं के कत्ल में भारत मुलव्विस है। भारत ने इंटेलिजेंस नेटवर्क तश्कील दिया है। भारत खुलेआम सिख रहनुमाओं को धमकियां दे रहा है। सिख फॉर जस्टिस के कायद गुरपंत सिंह पन्नू की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान में दहशतगर्दी के बाद भारत अब दुनिया में दहशतगर्दी कर रहा है। कैनेडियन वजीर आजम ने भारत का मकरू चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब किया। उम्मीद है हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल में मुलव्विस भारतीय हुकूमत को सजा मिलेगी। शहीद निज्जर ਨੂੰ कतल कर दिता गया गुरुद्वारा साहब ਦੇ ਬਾਹਰ। ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਚੈਨਲਸ ਲਗਾਤਾਰ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਦੀ ਜਾਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ ਉਸ ਨੂੰ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਬੇਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ देयर शुड बी a surgical strike to eliminate Pannu and other pro-Khalistan Sikhs. They are openly calling for a war against Canada. So ਉਹ ਖੁੱਲ੍ਹੇਆਮ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣਾ। So we are very hopeful that the investigation is get to the bottom that who ordered the hit on our Hardeep Singh. और मारूफ गुलकारा और समाजी कारकुन हदीका कयानी ने FC के ताउन से नसीराबाद में 370 घर तामीर करके सैलाब मुतासरीन के सुपुर्द कर दिए। रिपोर्ट कर रहे हैं लियाकत मस्तोई। नसीराबाद में गुज़िश्ता साल के तबाहकुन सैलाब में जहां दीगर फिलाही इदारे मुतासरीन की मदद को पहुंचे, वहां मारूफ गुलकारा और समाजी कारकुन हदीका क्यानी ने फिलाही इदारे वसीला राह के जरिए छत्तर और बाबाकोट में सैलाब मुतासरीन के लिए 370 पक्के मकानात, खवातीन के लिए सिलाई कढ़ाई सेंटर, 2 मेटरनिटी होम और 2 मसाजिद तामीर करवाई। बहुत कुछ हमारा नुकसान हुआ है। हमारा घर गिर गया, हमारे सारे सामान लुट गए, हर शय हमारी खत्म। हदीका क्यानी ने FC 72 विंग के कर्नल अहमद खान के हमरा सैलाब मुतासिर गाँव कुंडी पहुँचकर नए तामीर शुदा मकानात सैलाब मुतासरीन के हवाले किए। खवातीन को सिलाई मशीनें, बच्चों को खिलौने और तहाइफ पेश किए। कोई छत नहीं थी बैठने के लिए, बिल्कुल तबाही हो गई। जिस कमरे बन गए हदीका कयानी ने कमरे दे दिए। बहुत से और इलाके हैं तो उनमें आए और आके यहाँ पे पीने का साफ पानी मुहैया करें। तरह हदीका क्यानी ने सैलाब मुतासरीन को छत फराहम की। ऐसे ही हुकूमत और दीगर मुखैर इदारों और शख्सियात को भी मुतासरीन की मदद के लिए आगे आना चाहिए। कैमरा टीम के साथ लियाकत मस्तोई, ARY न्यूज, नसीराबाद। बुलेटिन से फिलहाल इतना। देखते रहिए ARY न्यूज।